لیکن ایک سبق ہے یہ ہونا چاہیے تھا تاکہ امت کو پتا چلے کہ دین کتنی قیمتی چیز ہے. جی اللہ بڑا غفور و رحیم ہے میں نہ ہمیں ڈرایا کرو. اللہ بڑا غفور و رحیم ہے لیکن اس کا کوئی عدل بھی ہے. رات کا شراب پینے والا اور رات کو مصلی پہ رونے والا برابر ہو جائیں گے تو پھر یزید حسین کو ایک ہی جگہ بٹھا دو پھر کربلاؤں کے لیے رونا چھوڑ دو. رات کو ناچنے والی رات کو رونے والی برابر ہو جائیں گے. سود کھانے والا حلال کھانے والا برابر ہو جائیں گے. شراب بیچنے والا اور مزدوری کرنے والا برابر ہو جائیں گے. جھوٹ بولنے والا سچ بولنے والا برابر ہو جائیں گے. ام افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون ام لکم کتاب فیہ تدرسون. اس سے زیادہ واضح کیا بتاؤں کہ میرا رب کہتا ہے کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ماننے والا نہ ماننے والا برابر کر دوں گا. کون سی کتاب میں؟